अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कुरान पाक सिर्फ पढ़ने की या सवाब हासिल करने की किताब नहीं है, बल्कि ये आपकी जिंदगी की गाइड है। ये वो किताब है जिस पे अमल करके आप जिंदगी में हर खुशी हासिल कर सकते हैं। आज मैं आपके साथ सिर्फ कुरान पाक की 5 आयत शेयर करूंगा, जिनको सोचकर, जिन पे अमल करके आप अपनी जिंदगी की परेशानियों को सुकून में बदल सकते हैं। आप डिप्रेशन और फिक्र को जिंदगी से निकाल सकते हैं। आप रिज़्क की मुश्किलात को हल कर सकते हैं और आप अल्लाह की खास रहमत के साथ खुद को जोड़ सकते हैं। ये वीडियो आपकी जिंदगी का एक टर्निंग पॉइंट बन सकती है। अगर आप जस्ट 15 मिनट इस वीडियो को देंगे तो आपकी लाइफ में से एक बेहतरीन तब्दीली होगी और इंशाअल्लाह ताला इन 5 आयत की बदौलत आप लाइफ में कामयाबी की तरफ जाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 286। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, अल्लाह किसी की जान पर इसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता, यानी कि आपके ऊपर आपकी ताकत के मुताबिक बोझ डाला जाएगा। क्या आप जानते हैं, आप जो भी मुश्किल गुजार रहे हैं वो आपके बस से बाहर नहीं है और अल्लाह आपको आजमाता जरूर है, लेकिन आपकी ताकत से ज्यादा नहीं। और आप सब्र करें तो यही मुश्किल आपकी तरक्की का जरिया बन सकता है, क्योंकि अल्लाह ने कुरान में कहा है कि वो किसी की जान पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता। तो सोचें, अगर आप भी ये सोच रहे हैं कि आपकी मुश्किल बहुत बड़ी है, तो ऐसा नहीं है। आप अपनी मुश्किल को रिजॉल्व कर सकते हैं, आप अपनी मुश्किल को टैकल कर सकते हैं और इस मुश्किल से निकल कर कामयाबी समेट सकते हैं, क्योंकि अल्लाह ने कुरान में कह दिया है कि किसी की जान पर बोझ उसकी ताकत से ज्यादा नहीं पड़ता। तो जब ये बोझ आपकी ताकत के मुताबिक है तो इस बोझ को उतार कर अल्लाह के बताए हुए रास्ते के मुताबिक हम कामयाबी समेट सकते हैं। अगर आप बेसुकूनी महसूस करते हैं, परेशानी महसूस करते हैं, डिप्रेशन में हैं और आप अपनी जिंदगी से नाखुश हैं, तो ये दूसरी आयत आपके लिए है। कुरान पाक की सूरह अल-राद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, यकीन रखने वालों के दिल अल्लाह के जिक्र से मुतमईन होते हैं। ये सूरह राद की आयत नंबर 28 है, यानी कि आपकी तमाम परेशानियों का, आपकी बेसुकूनी का, आपकी रात की नींद का, आपके डिप्रेशन का, आपके खुद के बारे में नेगेटिव सोचने का एक ही हल है, वो है अल्लाह का जिक्र। अगर आपको रात को नींद नहीं आती तो सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह का विर्द करें। अगर आप डिप्रेशन महसूस करते हैं तो सूरह रहमान को सुने। अगर आपका दिल बेसुकूनी महसूस करता है तो अल्लाहु अकबर का विर्द करें। अल्लाह के जिक्र को अपनाएं। जब आप यकीन के साथ, जब आप मुकम्मल ईमान के साथ अल्लाह के जिक्र को अपने दिल से पढ़ेंगे तो आपको सुकून मिलेगा, आपकी परेशानी दूर होगी, आपका डिप्रेशन खत्म होगा, आपका बीपी का मसला ठीक होगा और ये आयत आपकी जिंदगी को एक टर्निंग पॉइंट के तौर पर है कि आपका सुकून, आपके दिल, आपकी जान, आपकी हर चीज का सुकून अल्लाह के जिक्र में है। अगर आपका रिज़्क तंग हो गया है, अगर आपकी कामयाबियां रुक गई हैं, आप अकेले हैं, कोई आपके मदद करने वाला नहीं है, तो ये आयत आपके लिए है। सूरह तलाक की आयत नंबर 3 अल्लाह फरमाते हैं, जो अल्लाह पर भरोसा करता है अल्लाह उसके लिए काफी है। अल्लाह आपका मालिक है, वो आपको कभी नहीं भूलता, ये याद रखें। अगर आप सच्चे दिल से अल्लाह पर भरोसा करें
تو وہ آپ کے لیے کافی ہو جائے گا، آپ کی ہر مشکل آسان ہو جائے گی، آپ کے رزق کا مسئلہ حل ہو جائے گا، آپ کے غم خوشیوں میں بدل جائیں گے، کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ ہمارا رازق، ہمارا خالق، ہمارا مالک اللہ کی ذات ہے۔ اللہ پر بھروسہ کرنے والے کبھی ناکام نہیں ہوتے۔ تو سورہ طلاق کی آیت نمبر 3 ہمیں سکھاتی ہے کہ جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں کامیابی ان کے قدم چومتی ہے۔ کیا آپ کے خلاف بھی لوگ سازشیں کرتے ہیں؟ آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہو رہی ہے اور آپ بے بس ہیں، آپ کی مدد کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو یہ آیت آپ کے لیے ہے۔ سورہ انفال کی آیت نمبر 30 اللہ فرماتے ہیں جب کافر آپ کے خلاف سازش کرتے ہیں اللہ سب سے بہتر منصوبہ ساز ہے۔ فکر نہ کریں، اللہ آپ کے دشمنوں کے منصوبوں کو ناکام بنا سکتا ہے۔ بس آپ صبر کریں، دعا کریں اور اللہ پر یقین رکھیں اور اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں، کیونکہ ہمارا یہ ماننا ہے کہ اللہ سب سے بڑا منصوبہ ساز ہے۔ اگر آپ اللہ پر یقین رکھتے ہیں، آپ سچے ہیں، آپ غلط نہیں ہیں، تو کوئی بھی، چاہے وہ کتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو، چاہے وہ کتنا ہی اثر و رسوخ والا کیوں نہ ہو، چاہے وہ کتنا ہی کچھ نہ ہو، کوئی بھی آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ آپ کا محافظ اللہ ہے۔ جب کوئی کافر آپ کے خلاف منصوبے بنائے گا، لیکن اللہ کی ذات سب سے بڑی منصوبہ ساز ہے۔ اس آیت کو بار بار سوچیں اور خدا پر یقین رکھیں، وہ آپ کو ہر مشکل سے آسانی کی طرف لے کر جائے گا۔ آپ بھی گناہوں میں گر گئے ہیں، شرمندہ ہے اور لگتا ہے کہ اللہ سے معافی نہیں ملے گی اور نا امید ہو چکے ہیں، آپ زندگی میں بہت زیادہ گناہ گار ہیں، تو یہ آیت آپ کے لیے ہے۔ سورہ زمر آیت نمبر 53 میں اللہ فرماتے ہیں کہہ دو اے میرے بندو جو اپنی جانوں پر زیادتی کر بیٹھے ہو اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو۔ یاد رکھیں اللہ کی رحمت آپ کے گناہوں سے بڑی ہے، وہ غفور الرحیم ہے، وہ دنیا میں سب سے زیادہ آپ سے پیار کرنے والا ہے۔ سوچیں، توبہ کر لے تو اللہ معاف فرما دے گا، کیونکہ اللہ نے قرآن میں واضح فرما دیا ہے کہ جو لوگ اپنی ذاتوں پر زیادتی کر چکے ہیں، اپنی جانوں پر ظلم کر چکے ہیں، کسی کے ساتھ ناانصافی کر چکے ہیں، کسی کا برا کر چکے ہیں، نماز چھوڑ چکے ہیں، کچھ اور بڑے سے بڑا گناہ کر چکے ہیں، تو وہ اللہ سے صدقے دل کے ساتھ معافی مانگ لیں۔ اللہ ہر گناہ کو معاف کرنے والا ہے، تو اللہ کی بخشش سے نا امید نہ ہو، یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے، اور ہمیشہ اللہ کی ذات سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کریں۔ یہ 5 آیات صرف الفاظ نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ہمارے لیے تحفہ ہے، لیکن اگر آپ ان پر عمل کریں تو، اگر ہم ان پہ عمل کریں گے تو ہماری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، ہمارا دل سکون کا متلاشی ہے، تو ان پر عمل کرنے سے ہمیں سکون ملے گا، ہمارے رزق میں برکت آئے گی، اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے گا اور ہم دشمن کے شر سے محفوظ رہیں۔ اب فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے، کیا ہم ان آیات کو پڑھیں گے اور عمل کریں گے؟ کیا ہم اپنی زندگی کو قرآن کی روشنی میں بدلیں گے؟ اگر ہاں تو آج ہی عہد کرتے ہیں، آج ہی ہاتھ اٹھا کر ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ روزانہ قرآن پڑھیں گے، ان آیات کو یاد کریں گے، اللہ پر بھروسہ رکھیں گے، اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہم سب کو قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ایسی ہی اسلامک ویڈیو، قرآن فہمی کی ویڈیوز
اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے یہ چینل وزڈم بائی ہارٹ کو سبسکرائب کر دیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں سے شیئر کریں تاکہ علم زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ.